करख में माहौल इंतहाई कड़क हो गया है। ये क्या माजरा है? तो वजीर आजम के लिए जो दरकार वोट्स की तादाद हुआ करती थी कि मैं गद्दार का नाम वक्त आने पर बता दूंगा, और उन्होंने उनकी नुमाइंदगी इसी बहादुरी और जोश के साथ जारी रखूं, जबकि वो आज बहुत संजीदा थे और कहा कि इस वक्त मुझे बुज़दिलों की ज़रूरत नहीं। ये इजाज़त नहीं है कि वो जलसों का इनेकाद करे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। सबसे पहले इस वीडियो में बात करेंगे गद्दार का नाम आने के बाद वकील की इमरान खान साहब से पहली मुलाकात हुई है, और दूसरा मौजू ये है कि अडियाला में इमरान खान साहब ने वॉक करना क्यों बंद कर दिया है, क्योंकि अटक जेल में जब थे तो ये खबरें आ रही थी कि इमरान खान साहब वॉक करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन अडियाला में कप्तान ने वॉक करना क्यों बंद कर दिया है। करख में माहौल इंतहाई कड़क हो गया है। ये क्या माजरा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या हो रहा है, इस पर बात करेंगे। और कौमी असम्बली की जो नशिस्तें हैं वो कम क्यों हुई हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें 7वीं मरदमशुमारी के जो नताइज थे वो बताए गए, और ये बताया गया कि 2018 के जो इंतखाबात थे तब कौमी असम्बली की जो जनरल नशिस्तें थीं वो थीं 272 272 नशिस्तें थीं। उसमें 10 फिर वुमेन की, और उसके अलावा 60 वुमेन की, और 10 जो नशिस्तें थीं वो माइनॉरिटी की थीं। अब हुआ यह है कि 266 नशिस्तें जनरल नशिस्तें होंगी। उसके बाद आप ये देखिए कि पंजाब की जो नशिस्तें होंगी वो 141, सिंध की 61, केपी की 45, बलूचिस्तान की 16, इस्लामाबाद की 3। 342 का ऐवान हुआ करता था पहले, अब होगा 326 का ऐवान। पहले होता ये था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जब चुनाव होता था, जब इंतखाब होता था, तो वज़ीर आज़म के लिए जो दरकार वोट्स की तादाद हुआ करती थी 272, यानी कि जो सादा अक्सरियत हुआ करती थी 172 हुआ करती थी। और अब क्या होगी वो सादा अक्सरियत? पहले 172 हुआ करती थी, अब 169 हुआ करेगी। तो ये अहम तरीन मालूमात हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हालिया मरदमशुमारी के जो नताइज सामने लाए उसके नतीजे में अब ये तब्दीलियाँ पाकिस्तान के ऐवान में देखी जाएंगी। और इस वीडियो के मौज़ूआत की जानिब आते हैं। सबसे पहले जो इमरान खान साहब से वकील की मुलाकात हुई है, गद्दार का नाम सामने आने के बाद ये पहली मुलाकात है। शेर अफजल मरवत साहब ने आज मुलाकात की, और उनके साथ बाबर अवान साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, और ये तमाम तर वकला जो इमरान खान साहब से आज मुलाकात करने गए थे। शेर अफजल मरवत साहब इससे पहले यानी कि कल के रोज़ एक नाम ले चुके हैं कि इमरान खान साहब की जो लीगल टीम है उसमें एक गद्दार मौजूद है, जिसकी उन्होंने पहले निशानदेही की थी कि मैं गद्दार का नाम वक्त आने पर बता दूंगा, और उन्होंने शोएब शाहीन साहब का नाम लिया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ आया कि शेर अफजल मरवत साहब की राय उनकी अपनी ज़ाती राय है, इससे पार्टी का कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब ने जब इमरान खान साहब से मुलाकात की, ये वीडियो जिसमें शेर अफजल मरवत साहब सामने आ रहे हैं और कैदी वैन में आ रहे हैं, पहली फ्रंट सीट पर बैठे हुए हैं, और उनके हाथ में पानी की बोतल है, और जब वो उतरते हैं नीचे तो उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट है, और एक मुस्कुराहट खुशगवार मूड में वो देखे जा सकते हैं। बहरहाल वो ये बताते हैं, उनका एक ट्वीट सामने आ गया कि खान साहब से मुलाकात की है, और खान ने जो बताया है बहुत से लोगों के दिमाग बख्शे उड़ जाएगा। खान साहब से मुलाकात के 3 गवाहान, एक अली ज़फ़र साहब, बाबर अवान साहब और सलमान अकरम राजा साहब, जो खान साहब ने बातें की हैं, बहुत सारी चीज़ों का हमें नहीं पता था, बहुत सी चीज़ों पर खान साहब का नाम गलत इस्तेमाल हुआ है। खान साहब के कुछ फरिश्तों को भी इल्म नहीं है। खान साहब ने कुछ अपने मसाइल बताएं, उनकी मुझे हिदायत हैं कि मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक सोशल मीडिया पर आपने
پاکستان تحریک انصاف اور خان صاحب کا پیغام پہنچانا ہے اور میں ان کے ترجمان کی حیثیت سے اپنے فرائض کی انجام دہی جاری رکھوں گا۔ خان صاحب نے کچھ اور ہدایات دی ہیں۔ کور کمیٹی کے لیے میں اور بابر اعوان صاحب دونوں پہنچائیں گے۔ کے پی میں کنونشن کرانے کا حکم دیا ہے، تو یہ کہا تھا۔ اور اس سے پہلے جو ان کا ایک ٹویٹ سامنے آیا تھا شیر افضل مروت صاحب کا، جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات بہت اچھی رہی۔ چیئرمین پی ٹی آئی میری کارکردگی سے بہت خوش ہیں اور مجھے ہدایت کی ہے کہ میڈیا میں ان کی نمائندگی اسی بہادری اور جوش کے ساتھ جاری رکھوں۔ انہوں نے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب کی تجاویز سے بھی اتفاق کیا اور ہمیں ان کے پیغامات کور کمیٹی تک پہنچانے کی ہدایت کی۔ ملاقات کے بارے میں تفصیلی ٹویٹ بعد میں لکھوں گا، جو انہوں نے بتایا، ہم نے آپ کو بتایا۔ اس نے مجھے اپنے ذاتی معاملات کے لیے ایک ہفتے کے لیے برطانیہ جانے کی اجازت دی ہے، شیر افضل مروت صاحب یہ بتا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مغیث علی ایک صارف ہیں، وہ یہ لکھتے ہیں کہ عمران خان نے وکلاء سے ملاقات میں کہا ہے کہ میں اٹک جیل میں ٹھیک تھا۔ یہاں یہ وہ بات ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اٹک جیل میں جب وہ ہوتے تھے تو وہ واک کرتے تھے، ایکسرسائز کرتے تھے۔ اڈیالہ میں پہنچنے کے بعد چونکہ عمران خان صاحب کا جو سیل ہے، عمران خان صاحب کی جو کلاس ہے B سے C کر دی گئی ہے، تو عمران خان صاحب نے واک کرنا بند کر دیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ واک کے لیے صرف 10 فٹ کی جگہ دی گئی ہے۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف واک کرنے کی اجازت دی جائے، جبکہ وہ آج بہت سنجیدہ تھے اور کہا کہ اس وقت مجھے بزدلوں کی ضرورت نہیں۔ سائفر کیس پر خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا یہ مجھے توشہ خانہ کی طرح اس میں سزا دیں گے۔ وہ یہ نہیں بتا رہے کہ سزا دے سکتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، بلکہ اس یقین کے ساتھ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں سزا دی جائے گی سائفر کیس میں بھی۔ تو یہ آج کا دوسرا موضوع، اور آخر میں آپ کو یہ جاتے جاتے بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک جلسہ جو کہ انہوں نے کرک میں رکھا تھا، اس جگہ کا نام کرک ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ آپ مناظر دیکھیے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ٹویٹ بھی کیا ہوا، اس میں ایک ویڈیو ہے۔ پولیس شیلنگ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر جو کہ جلسہ گاہ میں آنے کے لیے مختلف جگہوں سے وہاں موجود تھے اور آ بھی رہے تھے کچھ لوگ وہاں پر۔ تو یہ شیلنگ کے مناظر باقاعدہ دیکھے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس سے پہلے اس جلسے کے لیے پرمیشن لی گئی جو کہ نہیں ملی۔ پرمیشن انہوں نے کہا کہ صاحب ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے اپنے جلسے جلوس کر رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو اس بات کی اجازت ہی نہیں دی جا رہی۔ سرے سے پاکستان تحریک انصاف کو یہ اجازت ہی نہیں ہے کہ وہ جلسوں کا انعقاد کرے، کارنر میٹنگز کا انعقاد کرے، ورکرز کنونشن کا انعقاد کرے۔ آپ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی جلسے جلوس کر رہی ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز، جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، انہوں نے وزیر اعظم کی حیثیت میں پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو ابتدا ہونے والی جو انتخابی، آپ یہ دیکھیے کہ انتخابی مہم ابھی جاری نہیں ہوئی تھی، لیکن پری انتخابی مہم کے جو کچھ جلسے جلوس شہباز شریف صاحب نے بحیثیت وزیر اعظم پاکستان کیے، وہ بھی سب نے دیکھے۔ لیکن اگر کسی کو اجازت نہیں ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، جس کے جتنے بھی کارکنان ہیں آپ دیکھیں گے کہ کسی بھی موقع پر ان کو اٹھا لیا جائے گا، گرفتار کر لیا جائے گا، ان کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو پرچم ہے وہ بھی لہرانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو بہرحال یہ اجازت لی گئی لیکن اجازت بھی نہیں دی گئی، اس پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا رد عمل دیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ a peaceful public gathering was organized by PTI in Karak today, but the caretaker government in KP resorted to do expired tear gas۔ ایک تو ٹیئر گیس اور دوسرا وہ ایکسپائرڈ ٹیئر گیس، shelling on their own people۔ Can the caretakers explain
How will they ensure free and fair elections if they aren't allowing political gatherings of PTI? وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی اگر پولیٹیکل گیدرنگ، سیاسی جو اجتماع ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہی آپ کرنے نہیں دے رہے، تو آپ اس بات کو کیسے یقینی بنا سکتے ہیں کہ پاکستان میں جو انتخابات ہوں گے وہ فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ انتخابات ہوں گے؟ اس بات کا اظہار کاکڑ صاحب بھی کر چکے ہیں کہ جو پاکستان میں انتخابات ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کے بغیر انتخابات بھی اگر ہوتے ہیں تو بھی شفاف تو ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ کاکڑ صاحب کی بات سے بہت سارے لوگ یہ اخذ بھی کر سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف انتخابات میں نہ ہو۔ بہرحال جاتے جاتے اس ویڈیو میں آپ سے اجازت لیں گے اور اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔